میں نے لاہور دیکھا ہی نہیں تھا، انہوں نے بس لاہور قلندر نے دکھا دیا مجھے لاہور. میرا نام ماس خان ہے، میں باجوڑ سے تعلق رکھتا ہوں اور میں رائٹ آرم لیگ اسپنر ہوں. صرف ٹی وی پہ دیکھے تھے، خود یہ سوچ نہیں کر سکتے تھے کہ ہم بھی کبھی لائیو میچ کھیلیں گے. پشاور جا کے پھر کالج کے لیے جب جاتا تھا تو میں کالج سے چھپ کر گراؤنڈ جاتا تھا. خاندان اجازت ہی نہیں دیتا کرکٹ بننے کے لیے. خاندان نے تو صاحب مجھے کہہ دیا کہ بھائی آپ ٹائم ویسٹ کر رہے ہو. بس جمرود میں ٹرائل ہو رہے تھے خیبر ایجنسی میں، رش کافی سا لگا تھا، لیکن میں نے کہا کہ چلو آزماتے ہیں اپنے آپ کو. اس میں جب میں سلیکٹ ہوا اور پھر ان کا لائیو میچز تھے، اور پھر جب لائیو میچ میں میں نے ہیٹرک کر دی، تو اس سے میرا لاہور قلندر کے ساتھ مطلب کانٹریکٹ بن گیا. میں پلیئر بنا ہوں تو بدولت ان کی وجہ سے بنا ہوں کہ یہاں پر ہائی پرفارمنس سینٹر میں سب کچھ ہے، جم ہوا، ڈائٹ ہوا، کانٹریکٹ بھی ان کے ساتھ ہے، منتھلی پے بھی کرتے ہیں، کنوینس بھی یہ دے رہے ہیں، مشینیں بھی یہاں ہیں بیٹنگ کی اور فیلڈنگ کی مشینیں بھی ہیں، گراؤنڈ بھی اپنا ہے، جس ٹائم جاؤ مرضی کو کھیلو. اپنے آپ کو اب اچھا سمجھنے لگے ہیں، پہلے جس طرح تھے اس طرح نہیں رہے، مینٹلی بھی اسٹرانگ ہو رہے ہیں. میں جب یہاں آیا تھا تو آپ یقین مانیں کہ مجھے اردو بھی نہیں آتی تھی. 100% اس میں کوئی سفارش، کوئی نیپوٹیزم، کچھ شامل نہیں. دوسرے ہم بچوں سے کچھ چارج نہیں کرتے، مقصد صرف ایک تھا کہ یار اپرچونیٹی کسی کے لیے مس نہ ہو. کہ اگر ہمیں کوئی اپروچ کر لے، اپنی ویڈیو بھیج دے اور ہمیں پتہ لگے کہ یار یہ جو ہے اس میں ٹیلنٹ ہے، تو ہم اسے خود اپنے ایکسپینس پہ بلا لیتے. تو دو دو دن کے ہمارے ٹرائل ہوتے ہیں، 16 کی ہم ٹیم بناتے ہیں، اس کے بعد ان کی ٹورنامنٹ ہوتا ہے. ٹورنامنٹ کے بعد جو بیسٹ آف دا بیسٹ 15 ہوتے ہیں وہ آسٹریلیا چلے جاتے ہیں. اس میں سے پھر جو بیسٹ آف دا بیسٹ ہوتے ہیں وہ پی ایس ایل میں آ جاتے ہیں، اور جو اس پی ایس ایل میں ہم کسی وجہ سے نہیں رکھ پاتے سو ان کو پھر ہم اپنے پاس اکیڈمی میں رکھتے ہیں. اب ہم نے ہائی پرفارمنس سینٹر بنا لیا، تو اب تو خیر ہمارا ڈفرینٹ ہے، اس کے اندر ڈفرینٹ لیول پہ ہم چلیں گے. نیشنل اکیڈمی میں اس لیے نہیں گئے کہ اس وقت آبویسلی نہیں ہمیں اس کی پرمیشن ملی، اور پھر ہم نے آسٹریلیا کو ریچ آؤٹ کیا، اور پھر آسٹریلیا سے بہتر فیسیلیٹیز تو آپ کو پتہ ہے کہ نہیں ہے دنیا میں. ہاں نیشنل اکیڈمی میں ہوتے تو ہو سکتا ہے جس ایکسپینس پہ ہم 15 بچوں کو آسٹریلیا میں رکھتے ہیں، یہاں پہ ہم 150 بچوں کو رکھ لیتے. آسٹریلیا کو کرکٹ کا مکہ کہتے ہیں، سو وہاں سے جو ایکسپوجر ملتا ہے، جس طرح آپ نے ہارس کو دیکھا، ہارس راؤٹ کی مثال کلاسیکل ایگزامپل آف آور پروگرام. سو اگر وہ این سی میں ہوتا تو شاید اس لیول کی فیسیلٹیز نہ انجوائے کر رہا ہوتا. ہارس تو نہ سسٹم کے اندر تھا، نہ اس کو پاکستان نے اون کیا تھا اس وقت پاکستان کرکٹ نے. سو ایسے پلیئر کا بگ بیش کی سب سے بڑی ٹیم میں جا کے کھیل جانا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ کریڈیبلٹی ہے جو قلندرز نے محنت کی ہے اور یہ رنگ لائے. اور اس کے بعد آپ نے جب اس کی ریپلیسمنٹ دیکھی، سو ریپلیسمنٹ دلبر حسین، اور دلبر حسین آج تک کلب لیول کی کرکٹ بھی نہیں کھیلا. بالر ایزیلی آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے، بیٹس مین پروسیس کا نام ہے. ایک سال کے بعد، یہ میں آج آپ سے کمٹ کر رہا ہوں، آپ کو دو بیٹس مین دیں گے. کہ دنیا میں رائیولری ہوتی ہے بٹوین کنٹریز، آسٹریلیا انگلینڈ آپ دیکھ لیں، پاکستان انڈیا دیکھ لیں، اس کے بعد ہوتی ہے سٹیز، جس طرح لاہور کراچی کی آپ نے رائیولری دیکھی، بڑا مزے کا پیک پہ جا رہی ہوتی ہے، اور سب سے فیئرسٹ رائیولری ہوتی ہے بٹوین کمیونٹیز. اب ہمارا مشن ہے کہ لاہور کے اندر ہم نے بھاٹی کو چیلسی بنانا ہے، مارل ٹاؤن کو مینچسٹر یونائٹیڈ بنانا ہے، گلبرگ کو آرسنل بنانا ہے. سو یہ کیوں نہیں بن سکتے ہیں اگر آپ رائٹ ڈائریکشن میں کام کریں.